अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक खान और एक नए वीलॉग के साथ हाजिर हूं। खबर यह है कि फैसल वावड़ा साहब को इतना गुस्सा क्यों आया। क्या वजह थी कि फैसल वावड़ा आज गरजे बरसे। उन्होंने तहरीक इंसाफ की जो बानी चेयरमैन थी, पाबंदी लगाने की बात की कि उनके बाद आज के बाद उनसे कोई मुलाकात नहीं होगी। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में जो लोग छुपे बैठे हैं पंजाब में 9 मई के केसेस में उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा, और जो जबान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पर चलेगी उसको जूते पाँव का वो पाँव की सिल बना दिया जाएगा। इस तरह का कोई बयान दिया, मैं बयान पढ़ के सुना दूंगा। सोल बना दिया जाएगा पाँव का। ये बयान आखिर फैसल वाडा को इतना गुस्सा क्यों आया, और फैसल वाडा को इतना गुस्सा आने की वजह क्या है, ये मेरा सवाल था। इस सवाल के जवाब में मैं गया हूं और इस सवाल को मैं कहीं ना कहीं हल कर पाया हूं। ये सारा आपको बताएंगे। साथ ही दूसरी उन्होंने बात अहम ये की कि भाईजान 9 मई के मुकदमात में जो लोग खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं उनके हवाले से अहम फैसला है, उनको भी खैबर पख्तूनख्वा में भी जाके पकड़ा जाएगा। और आखिरी बात जो करनी है उससे पहले वाली बात यह है कि एक अहम तरीन दोस्त से मेरी बात हुई। उसने ये कहा कि तहरीक इंसाफ के लिए मामलात बड़े गड़बड़ा चुके हैं। इन्होंने कोई एक गलती की, वेट किया जा रहा है कि ये वो गलती करें, वो गलती को दोहराएं, कोई रेड लाइन को क्रॉस कर दें, जाके हिट करें। एक गलती का वेट हो रहा है और उस गलती के बाद ये गवर्नर आज छोटी बात है, तहरीक इंसाफ के हवाले से एक अहम फैसला भी सामने आ सकता है। ये तफसीलात क्या हैं और आगे चल के आपको ये भी बताऊंगा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के हवाले से उनकी ज़मानत मंजूर कर ली गई और ये ज़मानत क्यों मंजूर की गई और क्या कह कर मंजूर की गई, और अदालत में जो गुफ्तगू हुई उसमें क्या चीज़ें सामने आई जो हैरान कन थी, जो चीज़ें सामने आई और क्या क्या गलतियां थी प्रोसिक्यूशन के एंड पे और कहाँ कहाँ गलती हो गई, ये आज के वीलॉग में शामिल होगा। थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा तो बढ़ के आपको ये बताऊंगा कि राशिद नसरुल्लाह हैं, नवाज शरीफ साहब के बड़े करीब समझे जाते हैं। आज उन्होंने एक बड़ा अहम बयान दिया है। उस बयान में उन्होंने कहा जी कि तहरीक साहब डन एंड डस्टेड। ये जो डन एंड डस्टेड है इसका भी ज़्यादा लेंगे कि क्या तहरीक इंसाफ डन एंड डस्टेड हो सकती है। क्या माजी में कोई तहरीक इंसाफ जैसी जमातें डन एंड डस्टेड हुई हैं, इस पर आज का वीलॉग है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ फैसल वाडा ने कहा क्या। फैसल वाडा साहब गरजे हैं बरसे हैं, और जो पहला उन्होंने बयान दिया आपकी स्क्रीन पर चलना शुरू हो गया होगा कि सिपा सलार के बारे में मजीद बकवास बर्दाश्त नहीं की जाएगी, बकवास करने वालों की ज़बान जूते का सोल बना दी जाएगी। ये बयान किसका है? ये फैसल वाडा का। उन्होंने कहा फौज के बारे में बकवास बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जाएगी, करके दिखाएं मस्ती, करें मस्ती। जो लोग पंजाब से खैबर पख्तूनख्वा बैठे हैं, पख्तूनख्वा में बैठे हैं, उनकी भी खैर नहीं। फिर उन्होंने ट्वीट किया ऐसी की तैसी ज़हनी मरीज आंख से अंधे और कान से बहरे सुन लें, आइन और कानून के मुताबिक फैमिली को मुलाकात की इजाज़त, हाल अहवाल के लिए वकील को केस से मुतल्लिक मिलने की इजाज़त है। फैमिली की मुलाकातें भी सियासी पैगाम पर मुश्तमिल हो रही हैं, अब वो भी बंद कर दी जाएंगी। वकला ने केस के अलावा कोई सियासी पैगाम दिया तो वो भी बंद कर दी जाएंगी। जीती हुई अफवाज उसके सिपा सलार के बारे में मजीद बकवास बर्दाश्त नहीं की जाएगी, बल्कि बकवास करने वालों की जबान जूते के असोल बना दी जाएगी। ये जहन की गंदगी के बिला जवाब बिला वजह अपने मुल्क को अदम इस्तेहकाम और फौज के बदनाम करने की जो साजिश है इसे सख्ती से रोका जाएगा। असूलन प्यार के बदले डबल प्यार, इज्जत के मुताबिक डबल इज्जत, बदमाशी का जवाब डबल बदमाशी। इश्तियाल करने वाली पार्टी इस दोराहे पर ले आई है कि वापसी अब मुश्किल है। ये दो वापसी अब मुश्किल है जो ऊपर बात की गई थी कि बकवास अब बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इसके ऊपर मेरे पास चीज़ है, मैं आपको आगे चल के बताता हूँ ये मुद्दा है क्या। फिर कहा कि बदमाशी का जवाब डबल बदमाशी। इश्तियाल करने वाली पार्टी इस दोराहे पर ले आई कि वापसी अब मुश्किल है, अब के केसेस और चीज़ों को मंतकी इंजाम तक पहुंचाया जाएगा। वज़ीर आला ने इंच बराबर भी हड़ाबड़ी की तो बची खुची सियासत रह गई, वो भी गवर्नर राज से ख़त्म कर दी जाएगी। अब ये हैं फैसल वाडा साहब और बड़े बोले। अब जो मैं बड़ा परेशान हुआ कि भाईजान हुआ क्या। हुआ ये है कि भाईजान कल जब मुलाकात की इजाज़त दी गई ना, और सुहेल अफरीदी साहब ने भी मुलाकात के लिए आना था, लेकिन मैंने कल के वीलॉग में आपको ये बताया था कि ये जो सुहेल अफरीदी साहब नहीं आ सके ना, ये पीछे मामला तय हुए हैं। और इसका राना सनाउल्लाह ने हामिद मीर साहब के प्रोग्राम में बाकायदा बता दिया कि मामला तय किए गए थे, उसके बाद ये सारा मामला हुआ। हामिद मीर साहब की जो गुफ्तगू है राना सनाउल्लाह से, उसमें कहा जी मामला तय करके अगर ये मिलते रहेंगे तो हमें कोई मसला नहीं, इसके बगैर मिलेंगे तो पंगा होगा। तो ये मुलाकात तयशुदा थी। अब मुद्दा ये हुआ कि जो मुलाकात के बाद जो गुफ्तगू जो खान साहब ने की, एक तो एनडीयू में जो तहरीक इंसाफ से वबस्तगान गए थे
NDU میں تحریک انصاف سے وابستگان کیے گئے تھے، ان کے خلاف سخت بیان آیا۔ NDU ایک دفاعی ادارہ، NDU ایک تعلیمی ایک ادارہ ٹائپ ہے، اس میں PTI سے وابستگان گئے تھے، یعنی MNMPS گئے ہوں گے، اس کے خلاف سخت بیان آیا۔ انہوں نے کہا جی میں ادھر جیل میں سڑ ہوں، میری بیوی مشکلات جھیل رہی ہے اور تم NDU میں جا رہے ہو۔ اب اس کے علاوہ بھی کچھ بیانات ایسے آئے ہیں جس کا بہت برا منایا گیا ہے، اور جس کا برا منانے کی وجہ سے یہ کہا گیا کہ جو زبان اب اس کو سول بنا دی جائے گی۔ جو کل بیانات آئے ہیں ان بیانات کا غصہ ہے جو آج نکلا ہے، تو تحریک انصاف کے لیے بڑی مشکل گھڑی ہے۔ محمد مالک صاحب نے خبر دی تھی کہ اگر ذرا بھی گڑبڑ کی گئی، ذرا بھی گڑبڑ ہوئی تو بڑی گڑبڑ ہو جائے گی۔ بڑی گڑبڑ میں دو چیزیں زیر غور ہیں، ایک تو گورنر راج لگانے کے چانسز ہے، دوسری خبر یہ ہے کہ پارٹی کے خلاف بھی کارروائی کی جا سکتی ہے، اور پورا ماحول ایسا بنایا جا رہا ہے کہ یہ اشتعال میں آئیں یا کوئی غلط قدم اٹھائیں۔ تحریک انصاف بڑا بچ کے چل رہی ہے، لیکن اگر یہ غلطی ہو گئی تو یہ بڑی مہنگی پڑے گی، یہ بڑی مہنگی پڑے گی۔ یہ میری بات یاد رکھیے گا، دو باتیں یاد رکھیے گا، گورنر راج لگ سکتا ہے اور پارٹی پر پابندی لگ سکتی ہے۔ یہ حالات اور واقعات، ریاست جو ہے اس نے جو مقتدر حلقے ہیں، جو سیاستدان ہیں، پولیٹیکل اپوزیشن ہے جو عمران خان صاحب کی، انہوں نے اپنی گرفت مضبوط کر لی ہے نظام پہ۔ اب اس مضبوط گرفت سے بچنا مشکل ہے تحریک انصاف کا اگر وہ احتیاط کا دامن نہ تھاما، تو اس وجہ سے تحریک انصاف کے لیے جو گھڑی ہے مشکل کی گھڑی ہے، تو احتیاط جو ہے وہ ضروری ہے۔ اب آتا ہوں جی، مذہبی سکولر محمد علی مرزا صاحب کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف، لاہور ہائی کورٹ نے منظور کر لی، راولپنڈی بینچ نے۔ اب جو خبر ہے میں خبر پڑھ کے سناتا ہوں، اپنے پاس سے کوئی بات نہیں کرتا تاکہ اس میں آپ کو پتا بڑا سینسٹیو میٹر ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے معروف مذہبی سکولر اور عوامی مقرر انجینئر محمد علی مرزا کی ضمانت کی درخواست منظور کر لی۔ عدالت نے یہ فیصلہ فریقان کے دلائل سننے اور کیس کو ریکارڈ دیکھنے کے بعد سنایا۔ عدالتی ذرائع کے مطابق محمد علی مرزا کی قانونی ٹیم نے درخواست میں موقف اختیار کیا تھا کہ مقدمے میں لگائے گئے تمام الزامات ٹھوس شواہد سے خالی ہیں اور گرفتاری کے حالات بھی غیر واضح تھے۔ وکلاء نے کہا کہ محمد علی مرزا نے ابتدا سے ہی تحقیقاتی اداروں سے مکمل تعاون کیا، ان کی جانب سے کسی مزاحمت یا عدم تعاون کا کوئی امکان نہیں۔ سماعت کے دوران عدالت نے پروسیکیوشن سے پوچھا کہ مقدمے کے اندراج کی بنیادی وجہ کیا ہے اور اب تک تفتیش میں کون سی پیش رفت سامنے آئی۔ عدالت نے یہ بھی دریافت کیا کہ ایسا مواد موجود ہے جو ثابت کر کے ملزم ضمانت دینے سے وہ تفتیش پر اثر انداز یا فرار کا خطرہ ہے۔ دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے قرار دیا کہ ضمانت قانونی تقاضے پورے ہوتے ہیں، لہذا درخواست منظور کی جاتی ہے۔ فیصلہ آنے کے بعد عدالت کے باہر موجود محمد علی مرزا کے حامیوں نے اسے ایک اہم پیش رفت قرار دیا۔ سیکورٹی کے انتظامات بھی تھے، بڑے معاملات بھی تھے۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جو ضمانت ہوتی ہے ایک یہ وقتی ریلیف ہوتا ہے، کیس چلتا ہے، کیس کا فیصلہ اپنے وقت پہ جا کے آئے گا۔ یہ ضمانت کے دلائل تھے، یہ بریت کے دلائل نہیں تھے۔ آگے معاملات جو آئیں گے ضمانت پہ، کیا کیس پہ کیا فیصلہ آتا ہے وہ اپنی جگہ پہ ہوگا، لیکن فی الوقت صرف یہ ایک کیس کی بریت کا فیصلہ تھا۔ اب آتا ہوں راشد نصر اللہ کی طرف سے۔ آج انہوں نے یہ لاہور رنگ پہ ان کا ایک انٹرویو چل رہا تھا، انہوں نے کہا جی یہ PTI جو ہے نا وہ ڈن اینڈ ٹیسٹڈ ہے۔ سوال یہ ہے کہ 2019 میں مجھے ایک شخصیت ملی، بڑی معروف شخصیت ہیں اور بڑا نام ہے ان کا۔ مجھے یاد ہے سید علی حیدر صاحب اور میں تھے، اور ہم نے کھانے کی میز پر ہم ملے، کھانے پر گفتگو کرتے ہوئے وہ بڑے جذباتی انداز سے گفتگو کر رہے تھے، کبھی زندگی میں آئے گا تو ان کا نام بھی لیں گے۔ مجھے انہوں نے کہا 10 سال یہ نظام 10 سال چلے گا۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ میں نے کہا سر میں نے تاریخ کا طالب علم ہوں، حالات اور واقعات کی ترتیب بدلتی رہتی ہے۔ انہوں نے کہا نہیں بھائی یہ 10 سال چلے گا۔ پھر 2021-22 آیا، معاملات گڑبڑانے شروع ہوئے، اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ملک احمد خان صاحب ہمارے ایک پروگرام میں آئے تھے، سید علی حیدر صاحب کے پروگرام میں، تو سما ٹی وی میں ہم کام کرتے تھے، باہر نکلے تو ملک احمد خان سے پوچھا، ہم نے پوچھا کیا بنے گا، یہ 2020-21 کی بات ہے، تو اس نے کہا جی ہر پارٹی جو ہوتی ہے نا اپنے سپیس کا ویٹ کر رہی ہوتی ہے، جب بھی کوئی سپیس ملتی ہے ہم اس کو کیپٹلائز کریں گے، اور ابھی کچھ چیزیں سامنے آنا شروع ہوئی ہیں کہ کچھ سپیس ملے گی، اور پھر دیکھا کہ ملک احمد خان، خواجہ آصف، تمام لوگوں نے سپیس بنا کے اس کو کیپٹلائز کیا اور چیزوں کو ٹرن اراؤنڈ کر دیا۔ کبھی آپ کو بتائیں گے کہ ملک احمد خان صاحب نے کیسے چیزوں کو ٹرن اراؤنڈ کیا۔ لیکن اب جو راشد نصر اللہ صاحب کہتے ہیں نا ڈن اینڈ ڈسٹڈ، 2019 میں نا جب نواز شریف صاحب کو تاحیال نااہل قرار دے دیا گیا تھا نا، تب بھی یہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ کی باتیں تھیں۔ سیاستدان کو ڈن اینڈ ڈسٹڈ نا صرف عوام کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بعد۔ بھٹو صاحب 78 میں گئے، 86 میں بی واپس آ سکیں، 88 میں حکومت آئی 10 سال بعد۔ بتائیں کیا پیپلز پارٹی ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہو سکی؟ آپ مجھے بتائیں 1999 میں مارشل لگا، 2008 میں نون لیگ واپس آئی، کیا ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہو سکی؟ مجھے بتائیں
ایم کیو ایم کے 90 کی دہائی میں ایم کیو ایم کے خلاف جو آپریشنس کیے گئے، تباہ کے آپریشن کیے گئے، کیا انہیں ڈن اینڈ ڈسٹڈ کیا جا سکا؟ میری یہ رائے ہے کہ پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو ایکسیڈنٹل موت نہیں دی جا سکی. کسی ایک سیاسی جماعت کو پاکستان میں ایکسیڈنٹل موت نہیں دی جا سکی کہ ریاست نے چاہا تو ایکسیڈنٹل موت دے دی. ان کی طبعی موت ہوتی ہے. ایم کیو ایم نے جو حالات اور واقعات کی ترتیب بنائی، 90 کی دہائی میں آپریشن سروائیو کر کے الطاف حسین کی جو انداز اور اطوار تھے اس کے خلاف معاملات گئے، پارٹی تباہ ہو گئی. پورے پاکستان کی جماعت تھی پیپلز پارٹی، انٹیریئر سندھ تک محدود ہو کے رہ گئی بڑے پیمانے پر. معاملات ان کے لیے گڑبڑا گئے. وہ ان کی کارکردگی کی وجہ سے ہوا. نون لیگ آج 2021-22 کے بعد جو نون لیگ کے لیے حالات ہیں وہ نون لیگ کی پرفارمنس کی وجہ سے معاملات ہوئے ہیں. پارٹی کے لیے بڑے حالات کی ترتیب وہ نہیں ہے، چاہے یہ ضمنی انتخابات وہ جیت بھی گئے ہیں. پاکستان میں کسی سیاسی جماعت کو طبعی موت تو ملتی ہے، ایکسیڈنٹل موت کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتی. اور اگر اب یہی ہے تو یہ ان 4-5 برسوں میں جو کوئی تحریک انصاف کے ساتھ کیا گیا یا ہو رہا ہے، اس کے باوجود کیوں نہیں پارٹی تباہ ہو رہی، کیوں نہیں پارٹی ختم ہو رہی؟ کیونکہ تاریخ کے سبق کے برعکس بات ہے کہ پی ٹی آئی ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہے، گیم آن ہے جب تک زندہ ہیں. اس نے کہا، لیکن اس نے کہا تھا، ماجد نظامی صاحب سے میں انٹرویو کر رہا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ نور زندہ رہنا، مرے ہوئے تم کسی کام کے نہیں. تو تحریک انصاف کا زندہ رہنا ضروری ہے. چیزیں بدلتی رہتی ہیں، چیزیں بدل جاتی ہیں، اور یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہم آپ تک مصدقہ معلومات پہنچاتے رہیں. شکریہ.